أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثه لا يكلمهم الله يوم القيامه ولا يزكيهم ولا ينزل اليهم ولهم عذاب اليم شيخ زان وملك كذاب وعائد مستقبل تعالى جل شانه ومن والاه نے ہمیں دنیا میں معمورات کا حکم دیا، منہیات سے منع فرمایا، یعنی خیر کے کاموں کا حکم دیا، شر کے کاموں سے اللہ نے ہمیں منع فرمایا، اور شر کے کاموں سے ہمیں بچنا بھی چاہیے، برائی کے کاموں سے ہمیں حد الامکان بہت بچنا چاہیے۔ ایسے معاصی اور گناہ دو طرح کے، ایک ہوتے ہیں صغیرہ، ایک ہوتے ہیں کبیرہ۔ بعض مقابل کی رائے یہ ہے کہ یہ صغیرہ کبیرہ کوئی فرق نہیں، اللہ کو ناراض کرنے والا ہر عمل اللہ کی ذات کو دیکھتے ہوئے کبیرہ ہے، وہ ذات جتنی بڑی ہے اس نے جن کاموں سے منع کیا وہ نہ صغیرہ نہ کبیرہ، سب کبیرہ ہے۔ لیکن اہل علم نے قرآن کریم کی روشنی میں صغیرہ اور کبیرہ کا فرق کیا، ان تنی وہ کبا رمات الحرآن مکفر انکم سیاحت، اگر تم قبائل سے بچو گے تو ہم سگائل معاف کر دیں گے۔ یہ آیت دلالت کر رہی ہے کہ صغیرہ اور کبیرہ، چھوٹے اور بڑے کا فرق ہے، اور قرآن و حدیث سے یہ فرق ثابت بھی ہوتا ہے، اس کا امکان نہیں کیا جا سکتا۔ حالبتہ علماء کے درمیان اختلاف ہیں کہ صغیرہ گناہ کون سا اور کبیرہ گناہ کون سا، چھوٹا کون سا اور بڑا کون سا۔ بعض علماء کی رائے یہ ہے کہ صغیرہ وہ گناہ ہے جس پر اللہ نے کوئی وعید یا جہنم کا تذکرہ نہیں فرمایا، وہ صغیرہ ہے، اور جس پر اللہ نے کوئی وعید یا جہنم کا تذکرہ فرمایا وہ کبیرہ ہے۔ بعض علماء فرماتے ہیں کہ صغیرہ اس کو کہتے ہیں جس میں کوئی حد نہ ہو، شریعت میں جو سزائیں آئے کی، مثلا زنا کرو، غیر شادی شدہ ہے تو 100 کوڑے ہیں، شادی شدہ ہے تو رجم کرو، چوری کی ہے ثابت ہو جائے تو ہاتھ کاٹو، کسی پر غلط الزام لگایا اور ثابت نہیں کر سکا 80 کوڑے مارو، شراب پیتا ہے 40 کوڑے، یہ حد ہے۔ یہ حدود جو ہیں، جن مسائل میں حدود ہیں وہ کبیرہ، اور جن مسائل میں یہ حد یہ سزائیں نہیں ہیں وہ صغیرہ ہے۔ اور بعض علماء یہ فرماتے ہیں کہ ہر بڑے گناہ کو دیکھ کر دوسرے گناہ کو اس سے چھوٹا سمجھا جائے۔ مثلا یہ کہ روایت میں ہے کہ بد نظری گناہ ہے لیکن زنا کے مقابلے میں صغیرہ ہے، اور زنا کبیرہ ہے، پھر زنا بھی اپنے پڑوسی کے ساتھ ہے، ایک پرائی عورت کے ساتھ اور ایک اپنے پڑوسی کے ساتھ، یہ اور بھی زیادہ کبیرہ۔ تو ہر گناہ اپنے نیچے والے کو دیکھ کر کبیرہ ہے، اور نچلا گناہ جو ہے وہ صغیرہ ہے، چھوٹا گناہ کہا جاتا ہے۔ حق تعالیٰ جل شانہ کو گناہ بالکل پسند نہیں۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَذَرُوا ظَاهِرَ الْإِثْمِ وَبَاطِنَهُ، ظاہری گناہوں کو بھی چھوڑو اور باطنی گناہوں کو بھی چھوڑو، بدترین عمل ہے، اور اللہ تعالیٰ کا عذاب اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ان اعمال کی بنیاد پر ہوتی ہے جب انسان دنیا میں معاصی کرتا ہے۔ بلکہ روایتوں میں ہے کہ جب گناہ کی کثرت ہو جاتی تو پھر اس صورت میں تعالیٰ کی طرف سے مختلف شکل کے عذاب نازل ہوتے ہیں، کبھی قحط ہوتا ہے، دکار جس کو بولا جاتا ہے، کبھی ظالم بادشاہ مسلط ہوتا ہے، کبھی اب تعالیٰ جل شانہ کی طرف سے مسلمانوں کے دلوں میں خوف ڈال دیا جاتا ہے۔ ہر وقت مسلمان ڈرتا رہتا ہے، جیسے آج کل ماحول ہے کہ مسلمان ہر وقت ڈرتا رہتا ہے،
یہ خوف ڈال دیا جاتا ہے اور ہر وقت مسلمان کے دل پر کپکپیت رہتی ہے کہ نہ معلوم کیا ہو جائے گا. یہ سب کے سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ناراضگی کی علامتیں ہیں. ہمیں چاہیے کہ اپنے آپ کو گناہوں سے بہت بچائیں, اور اسی لیے اہل اللہ کی صحبت, اللہ والوں کی صحبت, بزرگوں کی صحبت, دعوت و تبلیغ کا تعلق, اپنی اولاد کو مکاتب و مدارس کے ساتھ جوڑنا اسی بنیاد کہ ان بنیادوں پر میری اور آپ کی معاشی سے حفاظت ہوگی, ورنہ ماحول بڑا خطرناک ہے, بہت گندہ ماحول ہے. گندگی کا عالم یہ ہے کہ انسان جہاں نظر اٹھاتا ہے یہ گناہ سے بچ نہیں سکتا, جہاں نظر اٹھا یہ گناہ سے بچ ہی نہیں سکتا, اور یہ بچن یہ بہت کوشش کرتا ہے کہ میں بچ جاؤں, لیکن اس کے باوجود شیطان اس کو کہیں نہ کہیں ڈال دیتا ہے. اور شیطان کو کوئی آدمی اپنا خیر خواہ نہ سمجھے, یہ خیر خواہ ہو ہی نہیں سکتا. حکیم الاسلام قاری طیب صاحب نے اور اللہ مرحبہ نے واقعہ لکھا ہے, حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے دو چار دن تہجد کے لیے نہیں اٹھ سکے, صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کے لیے نہیں اٹھ سکے. انسان ہے, بشر ہے, آنکھ کھلی نہیں. ایک دن رات میں کوئی صاحب آئے اور اٹھایا تہجد کے لیے اٹھ جاؤ, حضرت نے اس کو پکڑا کہ میرے بند مکان میں تو کون, تو کون اٹھانے والا یہاں آ گیا. اس نے کہا میں کوئی بھی ہوں, تمہارا خیر خواہ, بس تہجد کے لیے اٹھ جاؤ. کانے میں تجھے نہیں چھوڑوں گا جب تک کہ تو یہ بتاوے نہیں کہ تو کون ہے. آپ کی وہ قوت روحانی تھی کہ آپ نے اس کو پکڑ لیا, وہ گل لگا کر میں شہر آیا, اور تمہاری جو تہجد فوت ہو گئے دو تین دن, اور اس پر جو تم روئے, اس رونے پر اللہ نے جو ثواب دیا ہے, میں یہ نہیں چاہتا ہوں کہ آپ کو زیادہ ثواب ملے, اس لیے وقت پر تہجد ہی بن لو. یہ کبھی ہمارا خیر کا نہیں ہو سکتا, کبھی نہیں ہو سکتا. ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا, یہ دشمن ہے, اس کو اپنا دشمن سمجھو, اور یہ ہمیں ملوث کیے بغیر نہیں رہ گئے. سب سے زیادہ ذلتی اس کی تب ہوتی ہے جب عرفات کے میدان میں حجاج کرام عرفات سے فارغ ہو کر توبہ کرتے, اور سچے دل سے جب توبہ کرتے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ شیطان پیٹ کے بل الٹا سو جاتا ہے, اور لوگ فوت ہو کر چلاتا ہے اور روتا ہے, اس کے چہرے چپاتے اس کو پوچھتے ہیں کہ وجہ کیا ہے اس رونے کی, تو وہ کہتا ہے ساری زندگی اس کو بھٹکاتا رہا, اس نے یہاں آ کر کے توبہ کی, میری محنت بیکار ہو گئی, اللہ نے اس کو معاف کر دیا. اسے یہ معلوم ہوتا ہے کہ توبہ ایک بہت بڑا علاج ہے, توبہ جو ہے بہت بڑا علاج ہے. ہمیں چاہیے کہ روزانہ توبہ کا اہتمام, روزانہ توبہ کا اہتمام کریں. کوئی دن ہمارا ایسا نہ ہونا چاہیے کہ رات میں ہم توبہ کیے بغیر سو جائیں. کچھ پتہ نہیں ہے کہ صبح اٹھ پائیں گے یا نہیں اٹھ پائیں گے, کچھ پتہ نہیں ہے کہ صبح بات کر سکیں گے یا نہیں کر سکیں گے. بیماری اتنی تیزی سے چل رہی ہے, موت اتنی تیزی سے چل رہی ہے کہ ایک انسان ابھی گزشتہ ہفتے ایک انسان ہمارے قریبی رشتے دار میں تھے, فجر کی نماز پڑھی, تلاوت قرآن کیا, اس کے بعد چائے پی, اور اس کے بعد روزانہ کا معمول تھا دو گھنٹے آرام کا, بس وہ آرام کے لیے لیتے اور اسی طرح جیسے یوں ہاتھ رکھ کر کے لیتے تھے. جب ان کو کھانا پہنچانے کے لیے 11 بجے گئے تو دیکھا کہ ان کا انتقال ہو چکا ہے. کچھ پتہ نہیں ہے کہ موت کس حالت میں کس حالت میں آ جائے انسان. اسی لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی وصیت بھی تیار کرنا چاہیے انسان کو, اپنی وصیت جو لینے کے معاملات جو دینے کے معاملات وہ تیار رکھنے چاہیے. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا اہتمام فرمایا حقوق العباد کے بعد. اسی لیے روایتوں میں ہے کہ تیسرا دن میت کا ہو جاتا ہے تو فوراً میراث کی تقسیم کر دو, تاخیر نہ کر. یہ جو ہمارے وہاں کے ابھی تو میت ابھی ہوئی ہے, ابھی 3 دن ہوئے اور ہم جو ہے یہ میراث کی تقسیم میں لگ گئے,
نہیں میت کو راحت ہوگی، باپ کو راحت ہوگی، ماں کو راحت ہو جائے گی اگر ہم میراث کو تقسیم کر لیں گے. یہ راحت کی چیز ہے، یہ سکون کی چیز ہے ان کے لیے، یہ باعث خیر ہے، اس میں تاخیر نہیں ہونی چاہیے. تو روزانہ توبہ کا اہتمام کرنا چاہیے، اور توبہ عظیم المرتبہ دولت ہے، بہت بڑی دولت ہے، بہت بڑی دولت ہے. اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اپنے پہلے بندے آدم علیہ السلام کو یہ توبہ عطا فرمائی، جس وقت انہوں نے جس چیز سے منع کیا تھا وہ کھا لیا اور دنیا میں اتارے گئے. اللہ کی ناراضگی کا مسئلہ تو بہرحال جب دنیا میں اتارے گئے، کپڑے اتار دیے گئے، حضرت کی ناراضگی اور جل مجدہ کی ناراضگی ہے، لیکن بندہ چونکہ متواضع تھا آدم علیہ السلام اور انتہائی درجہ تواضع اور احساس ہے کہ میں نے غلط کام کر لیا، تو اللہ تعالیٰ نے فوراً توبہ کے الفاظ بھی ان کا فرما دی. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. آدم علیہ السلام یہ دعا کرتے رہے کہ اللہ ہم نے اپنی ذات پر ظلم کیا، ربنا ظلمنا وان لم تغفر لنا، اور اگر تو نے معاف نہیں کیا اور رحم نہیں کیا تو میں نقصان والوں میں سے ہو جائے گی، خسارے والوں میں سے ہو جائیں گے. بعض تاریخی روایتوں کے اعتبار سے یہ دعا کرتے کرتے آدم کے 40 سال گزر گئے، مسلسل دعا کرتے رہے اور روتے رہے اور روتے رہے روتے رہے، اور احکم الحاکمین کے سامنے آہو جاری کرتے رہے. ظاہر سی بات ہے کہ روایت سے یہ پتہ چلتا ہے کہ بندہ جب رجوع اللہ کرتا ہے تو اللہ پھر توبہ کی توفیق بھی عطا کرتا ہے. آدم علیہ السلام جب متوجہ ہوئے اللہ کی طرف تو اللہ نے خود الفاظ عطا فرما دیے اور کہا کہ اس طرح پر مجھ سے دعا کرو. یونس علیہ السلام کی قوم مان نہیں رہی تھی، ایمان نہیں لا رہی تھی، حضرت یونس علیہ السلام نے غصے میں پھر دعا کر کہ اللہ میری قوم کو تو ہلاک کر. ابھی اللہ کا حکم نہیں آیا تھا یونس علیہ السلام کو بستی چھوڑنے کا، ظاہر سی بات ہے کہ پہلے اللہ کا حکم ہوتا ہے پھر بستی چھوڑی جاتی. نبی کا ابھی حکم نہیں آیا تھا اور آپ بغیر اجازت کے وہاں سے نکل گئے. ادھر قوم پر جب عذاب کے آثار شروع ہوئے اور کالی کالی بدلی آئی، قوم کو احساس ہوا کہ یونس کی بدعا کا اثر ظاہر ہوا، قوم اپنے نبی کو تلاش کرنے لگے کہ نبی گائے ان کے ہاتھ پر ہم توبہ کر لیں، معافی مانگ لیں، ایمان لے آئیں. لیکن حضرت یونس علیہ السلام روانہ ہو چکے تھے، قوم نے اپنے اپنے الفاظ میں توبہ کی، جس طرح پر کہ اللہ ہم ایمان لا رہے ہیں، ہم معافی مانگ رہے ہیں، اللہ نے عذاب کو روک دیا. ایسی بات ہے کہ جب ایمان لائیں گے تو تعالیٰ جل شانہ عذاب کو روک. لیکن ادھر حال یہ ہوا کہ حضرت یونس علیہ السلام ایک کشتی میں بیٹھ کر کے جا رہے تھے اور کشتی 20 سمندر میں داماتول ہونے لگی، اور اس زمانے میں یہ عقیدہ اور مانیتا تھی کہ کوئی آدمی اپنے مالک کی اجازت کے بغیر اگر بھاگ کر آیا ہو تو اسی طرح ہوتا ہے، یہ ان کا عقیدہ تھا. تو ملا اور کشتی چلانے والے نے کہا کہ بھائی ہماری کشتی میں جتنے لوگ بیٹھے ہیں اس میں کوئی اپنے مالک کا نافرمان ہے جو مالک کی اجازت کے بغیر چلا ہے. حضرت یونس علیہ السلام نے فرمایا میں ہی. سارے لوگ یونس کو جانتے تھے کہ یہ تو بہت نیک آدمی ہے، نبی ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے، لیکن فرمایا نہیں میں ہی. اب لوگ ماننے کے لیے تیار نہیں تو قرآن دازی ہوئی، چٹھی ڈالی ہوئی، حضرت یونس کا نام نکلا، پھر چٹھی ڈالی گئی یونس علیہ السلام کا نام نکلا، پھر چٹھی ڈالی گئی یونس علیہ السلام کا نام نکلا، چار نہ چار مجبوری کی شکل میں حضرت یونس کو اٹھا کر کے سمندر میں ڈال دیا تاکہ کشتی والے محفوظ ہو جائے، کشتی ڈوب نہ جائے. ادھر اللہ کا حکم تھا ایک بہت بڑی مچھلی کو کہ میرا نبی آ رہا ہے، تیری غذا نہیں ہے، تجھے صرف اپنے اندر لینا ہے، اس کی حفاظت کرنا ہے، یہ تیری غذا نہیں ہے، تجھے کھانا نہیں ہے. مچھلی اپنا منہ چوڑا کر کے کھڑی کی، حضرت یونس جیسے ہی اندر جا رہے سیدھا مچھلی اپنے پیٹ میں لے لیتی ہے. یہ اللہ کا نظام تھا، یہ تعالیٰ کا ایک نظام تھا. میرے بھائیوں دنیا میں ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ ہو گیا وہ ہو گیا، اللہ کے نظام کیسے چل رہے ہمیں کچھ پتا نہیں. حکم الحاکمین کا نظام یہ کیسے چل رہا ہے ہمیں کچھ پتا نہیں. اس کا نظام یہ ہے کہ ایک ہی وقت میں وہ ایک ہی گھر کے اندر کسی کی موت بھی کرتا ہے، اسی وقت میں دوسرے کو زندہ بھی کر دیتا ہے، ولادت بھی کر دیتا ہے، یہ اس کا ایک نظام ہے.
اسی لیے قرآن کریم میں سورہ رحمان میں اپنے متعلق اس نے فرمایا کل یوم ہوا فی شان، اس کی ایک شان ہے، مچھلی کو مچھلی نے پیٹ میں دے دیا اور وہ چلی. اللہ قرآن میں نقشہ کھینچ رہا ہے ظلمات فوق بعض وہاں فوق بعض، فرمایا اندھیری پر اندھیری تھی یونس علیہ السلام کے لیے، سمندر کا اندھیرا، پھر مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا، اور پھر جب رات ہو جائے تو اور اندھیرا، اندھیرے پر اندھیرا. حضرت یونس اندھیرے کے بیچ میں تھی، اور وہیں پر اللہ نے الہام فرمایا یونس کے قلب پر کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین فبند کرو، اور اپنے آپ کو کہو کہ میں قصوروار ہوں، میں قصوروار. آپ بار بار پڑھنے لگے، یہاں تک کہ اللہ نے مچھلی کو حکم دیا کہ جا کنارے، اور یونس کو نکل دے، منہ سے نکال دے، قید کر دے. حضرت یونس علیہ السلام کو منہ سے نکال دیا. حضرت تعالیٰ نے وہاں کدو کا درخت، کدو کی بیل پیدا کر دی تھی. اس کدو کے بیل کی تاثیر یہ ہے، یہ جو کدو دودھی ہوتی ہے اس کے پتوں کی تاثیر یہ ہے کہ اس کو لگانے سے چمڑی جو ہے وہ نکل گئی ہے، وہ آ جاتی ہے دوبارہ. حضرت یونس علیہ السلام کے بدن پر وہ پتے لگائے گئے، تعالیٰ نے وہ جو گرمی کی وجہ سے جو چمڑی نکل گئی تھی، اللہ نے دوبارہ آپ کو وہ چمڑی عطا فرما دی اور صحت یاب ہو گئے. اب قرآن میں اللہ تعالیٰ آج کہہ رہا ہے، فرمایا وَذَنُّونِ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر میرا یونس یہ آیت نہ پڑھتا، یہ ورد نہ کرتا جو میں نے دیا، لا الہ الا انت سبحانک، للبث فی بطنہ الى یوم یبعثون، تو قیامت تک میں اس کو مچھلی کے پیٹ سے نہ نکالتا، ہمیشہ اندر ہی رہتا. لیکن لا الہ الا انت کے ورد کی وجہ سے اللہ تعالیٰ فرماتے میں ان کو نجات. اسی لیے علماء نے لکھا ہے، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ لکھا ہے کہ جب تم پر مصائب آ جائیں، حالات آ جائیں، پریشانیاں آ جائیں، تو تم اس آیت کا ورد کر. جیسے یونس علیہ الصلوۃ والسلام کو مچھلی کے پیٹ سے نجات ملی تھی، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی مصائب سے، پریشانیوں سے، حالات سے اللہ نجات عطا فرمائے. قرآن کریم کو میرے بھائیوں پڑھو، قرآن جب پڑھتے ہیں نا تو ایمان تازہ ہو جاتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ ذرا آپ غور سے دیکھیں گے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ایسا دل کو ہلا دیتا ہے، اس لیے کہ فرعون کو، فرعون نے خواب دیکھا تھا، اور اس خواب میں یہ دیکھا تھا کہ کوئی آدمی پیدا ہوا جو میری حکومت کو چھین رہا ہے. فرعون نے جب اپنے حواریین کے سامنے اپنے خواب کو پیش کیا تو حواریین اور وزراء کہنے لگے کہ ظاہر سی بات ہے کہ آپ کہ ماننے والی جو قوم ہے وہ تو ہو نہیں سکتی، لبالا یہ بنی اسرائیل میں سے ہوں گی، تو آپ اعلان کر دو کہ بنی اسرائیل میں اب جو بھی بچہ پیدا ہوگا اس کو قتل، جو بھی بچہ پیدا ہو. ہر مکان پر، ہر علاقے میں پولیس کھڑی کر دی گئی، جو بھی بچہ بنی اسرائیل میں پیدا ہوتا ہے اس کو قتل کیا جاتا ہے. مفسرین نے لکھا ہے کہ ایک سال میں 1200 بچے قتل کر پیدا ہوئے، قتل پیدا ہوئے کہ یہ میرے دشمن بنیں گے. لیکن اللہ اپنا نظام جب چلانا چاہتا ہے تو سارے ان کو چیزوں کے باوجود اللہ اپنا نظام چلاتا ہے. وَمَكَرُوا اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. ایک تمہاری بھی تدبیریں ہیں، ایک اللہ کی بھی تدبیریں ہیں. فرمایا تمہاری تدبیر اللہ کی تدبیر کے سامنے فیل ہوگی. حق تعالیٰ کو جب وجود دینا تھا موسیٰ کو، تو موسیٰ علیہ السلام جب پیدا ہوئے اتفاق ایسا ہوا کہ کوئی پولیس ہوا نہیں. ادھر ماں کے دل پر اللہ نے الہام فرمایا کہ جلدی سے ایک صندوق بنا لکڑی، اور اس صندوق میں اس بچے کو رکھ دے، اور رکھ کر کے دریا میں ڈال دے. آپ انداز لگائیں کہ اپنے بچے کے باپ میں سب سے زیادہ فکر مند اور سب سے زیادہ کیئر کرنے والی اگر کوئی ہے تو وہ ماں ہے. باپ بھی اتنی کیئر نہیں رکھتا جتنی کہ ماں رکھتی ہے.
اپنا معصوم سا بچہ ابھی پیدا ہوا اور یوں کہا جا رہا ہے کہ اس کو ڈال دو تو ماں کا ایمان کیسا ہوگا؟ چونکہ وہ یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے تھی، ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے تھی، یوسف علیہ السلام کی اولاد میں سے تھی، اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں سے تھی، ان کا ایمان تھا. اب تعالیٰ جل شانہ نے فرمایا لا تخافی ولا تحزن، یہ الہام ہوا، ڈرنا مت. دو لفظ قرآن نے استعمال کیے، لا تخافی ولا تحزن. خوف کا تعلق ہوتا ہے اپنی ذات سے، خوف کا تعلق ہوتا ہے دوسروں کی ذات سے، اور حزن کا تعلق ہوتا ہے اپنی ذات سے. مطلب یہ تھا بچے کے بات میں بھی تو نہ ڈرنا اور تیرے بات میں بھی تو نہ ڈرنا، تجھے بھی کچھ نہیں ہوگا بچے کو بھی کچھ نہیں ہوگا. اللہ نے دو لفظ استعمال کیا، لا تخافی ولا تحزن، ڈرنا ڈال دے اس کو بس. انا رادوہ الیک، اللہ کہتا ہے پھر میں اس کو تیرے پاس لے آؤں گا. ایمان ہونا چاہیے، ہمارا ایمان ہی نہیں رہا. وہ عورت ذات ہے، اللہ کہہ رہا ہے انا رادوہ الیک وجاعلوہ من المرسلین، اور اس بچے کو ہم رسولوں میں سے بنائیں گے. بھلا ہم مرد ہو کر کے بھی ہمیں اتنا یقین نہیں آتا. ماں نے صندوق بنا کر کے ڈال دیا، دریائے نیل میں ڈالا ہے. ادھر فرعون نے صندوق دیکھا، اس کی بیوی نے دیکھا تو کہا اس کو نکالو، یہ کیا بہ رہا ہے پانی میں؟ جو نکالا گیا تو خوبصورت بچہ اس میں تھا. ظاہر سی بات ہے نبی سے بڑھ کر خوبصورت کوئی نہیں ہوگا، انبیاء کرام بڑے خوبصورت ہوں گے. فرعون کہنے لگا اولاد، آسیہ کہنے لگی اولاد نہیں ہے، اسی کو اولاد بنا لو. ٹھیک ہے اولاد تو بنائیں، لیکن فرعون کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا ہے کہ مسئلہ کیا ہے، لیکن عورت کے سامنے بے بس ہے. کہ اچھی بات ہے اس کو ہم اپنی اولاد بنا لیتے ہیں. اب دایاؤں کو اور عورتوں کو بلایا جا رہا ہے کہ دودھ پلاؤ اس کو، لیکن موسیٰ علیہ السلام ہے کہ کسی عورت کا دودھ نہیں پی رہے. یہ پورا واقعہ قرآن نقل کر رہا ہے، کسی کا دودھ نہیں پی رہے، کسی سے منہ ہی نہیں لگا رہے. حضرت موسیٰ کی بہن بھی وہاں گئی ہوئی ہے دیکھنے کے لیے، ماں نے کہا بیٹا دیکھ کر کے تو آؤ بھائی کا کیا حال ہے. جب دیکھنے گئی تو اب فرعون کا اعلان ہے کہ جس عورت کا یہ بچہ دودھ پی لے ہم اس عورت کو قبول کر لیں گے. تو بہن دوڑی دوڑی آئی اور ماں سے کہا امی وہ کسی کا دودھ نہیں پی رہا ہے بھائی، تو اب تم ہی چلو. اب ماں آئی اور ماں نے جیسے ہی سینے سے لگایا تو حضرت موسیٰ نے دودھ پینا شروع کر دیا. اللہ نے فرمایا تھا ہم دوبارہ تیرے پاس لے آئیں گے، ان رات تو بھول گئی ہم تیرے پاس لے آئیں گے. اب کہا کہ اچھا محل میں ہمارے رہو اور دودھ پلا. دو تین دن ماں رہی اور اس کے بعد کہنے لگی مجھے تو اپنا جھونپڑا ہی اچھا لگتا ہے، یہاں اچھا نہیں لگتا. یعنی محل میں مجھے اچھا نہیں لگتا، مجھے تو اپنا جھونپڑا اچھا لگتا ہے. کہا اچھا اس بچے کو لے جاؤ اور اس کو دودھ پلاؤ، اور ماہانہ ہم وظیفہ بھی دیں گے. اللہ نے بچہ بھی دلا دیا اور ماہانہ وظیفہ بھی دلا دیا. یہ ہے اللہ کا وعدہ، اس کے نظام کو کون سمجھ سکتا ہے. انا رادوہ الیک وجاعلوہ من المرسلین، بچہ بھی آ گیا اور ماہانہ وظیفہ بھی مل رہا ہے، دودھ پلایا اور دوبارہ پھر واپس کر دیا جو پہلے ہو گئے. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ یہ سارا معاملہ ہم نے اس لیے کیا وَلِتَعْلَمَ أَنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ، تاکہ تو جان لے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے. اللہ اپنے وعدے میں جھوٹ کبھی نہیں بولتا. اس نے جو وعدے میرے بھائیوں ہمیں قرآن میں کیے اس کے سارے وعدے سچے ہیں، لیکن یہ یقین ہمیں تب پیدا ہوگا جبکہ ہمارا مزاج دین والا ہو. اگر دین والا مزاج نہیں ہے تو یقین پیدا نہیں ہو سکتا ہے، ظاہر سی بات ہے. اور دین زندگیوں میں آتا ہے یا تو اہل اللہ کی صحبت سے، اللہ والوں کی صحبت سے، یا پھر دعوت و تبلیغ کی محنت سے. انسان جب اپنے آپ کو کھپاتا اور لگاتا ہے اور دعوت و تبلیغ کی محنت میں چلتا ہے تو اس کا یقین بن جاتا ہے اللہ سے ہونے کا، یا پھر اہل اللہ کی صحبت بار بار اللہ والوں کے پاس جانے کی وجہ سے، ان کی مجلسوں میں بیٹھنے کی وجہ سے اس کا یقین پیدا ہو جائے. مجھے ایک واقعہ یاد آیا، رابعہ بزریہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ
کچھ مہمان آ گئے سامنے، کھانے کا نظام نہیں، اور اتنے میں کوئی صاحب کھانا لے کر کے دربار پر حاضر ہوئے، تو رابعہ نے فرمایا کہ کتنی روگیاں ہیں گن لو، یہ جو کھانا لائے ہیں تو کتنی روگیاں؟ تو خادمہ نے کہا کہ 9 روگیاں ہیں، تو کہا یہ شاید ہمارے لیے نہیں ہے، کسی اور کا کھانا ہو، اس کو واپس کرو. تھوڑی دیر کے بعد پھر وہی آدمی کھانا لے کر آیا اور کہا کہ فلاں جگہ سے یہ کھانا ہے آپ کے لیے اور آپ ہی کے نام سے بھیجا. کہا کتنی روگیاں؟ کہا 9. کہا نہیں واپس کرو، یہ ہمارا تھا. تھوڑی دیر کے بعد پھر وہی آدمی کھانا لے کر کے آیا اور کہا میرا مالک کہہ رہا ہے آپ ہی کو دینا ہے اور یہ آپ ہی کے لیے. کہا کتنی روگیاں؟ خادمہ سے پوچھا. کہا 9. کہا نہیں واپس کرو، میرا نہیں. تو خادمہ کہنے لگی مہمان بھوکے ہیں، بہت دیر ہو گئی ہے اور آپ بار بار کھانا واپس کر رہے ہیں کہ یہ ہمارے لیے نہیں، ہمارے لیے نہیں. آخر مسئلہ کیا ہے؟ کیوں آپ منع کر رہی ہو؟ وہ تو آپ ہی کے لیے کھانا لے کر کے آ رہا ہے. تو رابعہ بزریہ نے فرمایا کہ میں نے صبح میں کسی غریب کو 1 روٹی دی تھی، آج صبح میرے در پہ کوئی مانگنے والا آیا تھا اور میں نے اس کو 1 روٹی دی تھی. اور قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، جو مجھے 1 دیتا ہے میں اس کو 10 دیتا ہوں. تو میں نے 1 روٹی دی ہے، قرآن 10 کا وعدہ کر رہا ہے، یہ 9 کیوں ہے؟ 10 ہونی چاہیے پوری، قرآن کریم یہ بتا رہا ہے، تو یہ 9 کیوں ہے؟ معلوم ہوتا ہے یہ میرا نہیں. خادمہ نے بتایا کہ یہ بار بار جب آیا تو 1 روٹی میں نے لے لی تھی اپنے لیے، ورنہ 10 ہی آ رہی تھی. تو فرمایا بس میں یہی سوچ رہی تھی کہ کیا آیت غلط تو نہیں ہو سکتی ہے، یا میرا یقین تو کہیں غلط نہیں ہو گیا. تو حقیقت یہ ہے کہ انسان جب اللہ والوں کی صحبت میں رہتا ہے، اہل اللہ کی صحبت میں رہتا ہے، تو پھر اس کا ایمان مضبوط ہوتا ہے، اس کا یقین مضبوط ہوتا ہے. ہمارے علماء جیسا رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، میری دعوت و تبلیغ کا خلاصہ یہ ہے کہ انسان کو انسان سے یقین ہٹ کر اللہ پر یقین آ جائے، انسان کو انسان سے یقین ہٹ کر اللہ پر یقین آ جائے. فرمایا یہ ہے میری دعوت کا خلاصہ، جس کی زندگی میں اللہ کی ذات سے ہونے کا یقین آ گیا وہ سمجھ لیں کہ اس کی زندگی کامیاب ہو گئی، پھر وہ مصیبت میں بھی پریشان نہیں ہوگا. اور وہ حال دل میں ذرا غم ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، لیکن وہ خوش مزاج رہتا ہے کہ میرے مولا نے میرے باپ میں جو فیصلہ کیا ہے میں اس پر خوش ہوں. حالات تھوڑے سے دکان کے آ جائیں، فلاں آ جائیں، فلاں آ جائیں، وہ طبعی طور پر تو تھوڑی سی تکلیف ہوتی ہے کہ بھائی میری روزی روٹی کا مسئلہ نہیں ہوا یا یہ ہو گیا، لیکن جب اللہ کی ذات پر یقین ہوتا ہے تو وہ بے چین نہیں ہوتا ہے کہ عبادتیں چھوٹ جائیں، نماز چھوٹ جائے، دین چھوٹ جائے، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا. تو بہرحال میرے بھائیوں، قرآن کریم میں کیسی کتاب ہے جس میں تعالیٰ جل شانہ نے جو باتیں نازل فرمائی ہیں، جو واقعات بیان فرمائے ہیں، اسے ہمارا ایمان تازہ ہو جاتا ہے، ہماری روح تازہ ہو جاتی ہے. اسی قرآن میں تعالیٰ جل شانہ نے فرمایا وَذَرُوا ظَاهِرَ الْإِثْمِ وَبَاطِنَهُ، ظاہری گناہ کو بھی چھوڑو، باطنی گناہ کو بھی چھوڑو. ایک جگہ اللہ نے فرمایا ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، یہ زمین پر اور یہ دریاؤں میں اور یہ پانی میں جو تمہیں طوفان نظر آ رہا ہے اور یہ مصیبتیں جو نظر آ رہی ہے اور یہ حالات جو نظر آ رہے ہیں، تم اللہ کو گالی نہ دو، یہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہے، یہ تمہاری اپنی کمائی ہے. تمہارا نماز کو چھوڑنا، تمہارا سچائی کو چھوڑنا، تمہارا دیانت کو چھوڑنا، تمہارا تقوی کو چھوڑنا، تمہارا پرہیزگاری کو چھوڑنا، تمہارا غیبت میں مبتلا ہونا، تمہارا الزام میں مبتلا ہونا، تمہارا اللہ کے باغیوں سے دوستی کرنا اور اللہ کے دوستوں سے دشمنی کرنا، حقیقت یہ ہے کہ یہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہے. تمہارے لائے ہوئے مصائب ہیں، تم اللہ کو برا نہ کہو، اپنی زندگی کی خود اصلاح کرو، تعالیٰ جل شانہ پھر وہ نظام بنا دے گا جو اللہ نے صحابہ کے ساتھ بنایا، اس کے بعد اولیاء اللہ و تابعین کے ساتھ بنایا. تو حقیقت یہ ہے کہ گناہوں سے اپنے آپ کو بہت بچانا چاہیے، بہت احتیاط رکھنا چاہیے. یہ ایسی چیزیں ہیں کہ جس کی بنیاد پر نحوستیں اترتی ہیں، زندگیاں منحوس ہوتی ہیں، بدترین قسم کی زندگی بن جاتی ہے، پھر چین اور سکون ختم ہو جاتا ہے. اور روایتوں میں ہے کہ بندہ جب گناہ کرتا ہے تو دل پر ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے، کالا دھبا لگ جاتا ہے، صحیح ترین روایت ہے. اگر توبہ کرتا ہے تو اللہ دھو دیتا ہے، توبہ نہیں کرتا
اور پھر گناہ کرتا ہے دوسرا نقطہ لگ جاتا ہے. توبہ کرتا ہے ٹھیک ہے, ورنہ پھر تیسرے گناہ پر تیسرا نقطہ, یہاں تک کہ نقطے لگتے لگتے پورا دن سیاہ اور کالا ہو جاتا ہے. اور جب پورا دن کالا ہو گیا تو اللہ کی توبہ کی توفیق کو لے لیتا ہے, پھر اس کو توبہ کی توفیق, پھر وہ برائیوں میں ہی ہمیشہ مبتلا رہے گا, پھر وہ خیر کا دائی بننے کے بجائے شر کا دائی بنے گا, وہ برائیوں کا دائی بنے گا, وہ غلط کاموں کا دائی بنے گا, اس کو حق بات غلط نظر آئے گی اور غلط بات حق نظر آئے گی, اس کو سچ جھوٹ نظر آئے گا اور جھوٹ سچ نظر آئے گا. اور قرآن کریم اس کے شواہدات کو پیش کرتا ہے, اس کے دلائل کو پیش کرتا ہے کہ جب منافقین کو اللہ نے یوں کہا آمینو کما آمن الناس, تم ایسے ایمان لاؤ جیسے کہ میرے صحابہ ایمان لائے, تو منافقین کیا کہنے لگے, کیا ہم ایمان لائے ایسے کما آمن السفہا, صحابہ کو بے وقوف کہا, صحابہ کو بے وقوف کا, کیوں منافقین نے بے وقوف کہا ان صحابہ کرام کو جو سچائی والے دل والے تھے, جو صدق دل والے تھے, ان کو کہا بے وقوف, اصل میں نفاق کی دنیا پر دل سیاہ ہو چکا تھا اس لیے اچھے لوگ ان کو برے نظر آنے لگے اور برے لوگ ان کو اچھے نظر آتے ہیں, اچھے لوگ برے نظر آتے ہیں اور برے لوگ جو ہیں وہ اچھے نظر آتے ہیں. اس لیے بھائی توبہ کا اہتمام بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے, ہمیں چاہیے کہ ہم توبہ کا اہتمام کریں, جتنا توبہ کا اہتمام کریں گے تعالیٰ اتنا ہی خوش ہوتا ہے. ہم جتنا توبہ کا اہتمام کریں گے, روزانہ اپنا معمول بناؤ کہ توبہ کا اہتمام, استغفروا ربکم انہ کان غفار یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین. اللہ کہتا ہے تمہارے توبہ کی وجہ سے میں تمہیں مال بھی عطا کروں, میں تمہیں اولاد بھی عطا کروں, میں تمہیں دولت بھی عطا کروں, میں تمہیں عزت بھی عطا کروں, ساری چیزیں توبہ کے نتیجے میں. اللہ تو کتنا اچھا سستا سودا ہے کہ ہم توبہ کر رہے ہیں, وہ معاف بھی کر رہا ہے اور اوپر سے دنیا بھی دے رہا ہے, آخرت بھی دے رہا ہے اور اوپر سے دنیا بھی دے رہا ہے, مال بھی دے رہا ہے, دولت بھی. ایسا کون رب ہوگا, ایسا کون مولا ہوگا, ایسا کون اللہ ہوگا؟ دنیا میں تو ایسا کوئی نظر نہیں آتا, دنیا کا حال تو یہ ہے کہ ہم معافی مانگنے کے لیے جاتے ہیں اور بلد تو بڑی مشکل سے دروازہ کھول رہا ہے, بڑی مشکل سے, اور اگر کوئی دروازہ کھولتا بھی ہے تو معافی کے موقع پر پہلے تو دس سناتا ہے, دس تانے دیتا ہے اور پھر اس کے بعد جا کر کے معاف کرتا ہے. رب کریم کا دروازہ 24 گھنٹے کھلا ہوتا ہے, وہ کبھی بند نہیں ہوتا, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ حال یہ ہے کہ وہ کبھی تانا بھی نہیں دیتا, کبھی تانا نہیں دیتا. بہت مشہور واقعہ آپ نے سنا ہوگا کہ ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کا مزاج یہ تھا کہ وہ ہمیشہ مہمانوں کے ساتھ کھانا کھاتے تھے, اکیلے نہیں کھاتے تھے, بعضوں کا ایسا مزاج ہوتا ہے کہ دوست و احباب کے ساتھ ہی کھائے, تو ان کا مزاج تھا کہ وہ مہمانوں کے ساتھ کھانا کھاتے تھے, لیکن کوئی مہمان نہیں تھا تو غیر مسلم کو حضرت نے بلا لیا ہے, جو ایمان نہیں لایا اس کو بلایا ہوتا ساتھ کھانا کھانا. جب وہ کھانے کے لیے بیٹھا تو اس کو کہا بسم اللہ, اللہ کا نام لے, اس نے کہا کون اللہ, میں نہیں جانتا. ارے کہاں, جس اللہ نے تجھے پالا بڑا کیا پرورش کی اور تو اس اللہ کو نہیں جانتا؟ کہنے میں نہیں جانتا, وہ تو اپنے معبودوں کا نام لیتا تھا, آفتاب کا پرستار ہوگا یا خود کا پرستار ہوگا, وہ زمانہ بھی تو اس لیے کہ خود ابراہیم علیہ السلام کے والد صاحب آزر جو ہے وہ بت بناتے تھے اور بت فروش بھی تھے, بت بناتے بھی تھے, بت بیچتے بھی تھے. ابراہیم علیہ السلام کو غصہ آیا, اٹھا دیا, بلایا اس سے, نکل گیا, جس اللہ کا کھاتا ہے اس کا نام تو نہیں لیتا, اسے پتا نہیں, تجھے پتا نہیں کہ اس کا نام لے کر تھی. ابھی وہ نکلا ہی تھا کہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام پر وہی بھیجی, ابراہیم ایک مرتبہ تیرے دسترخوان پر آیا اور میرا نام نہ لینے پر تو نے اس کو اٹھا دیا, میں 70 سال سے باوجود ہی کہ میرے ساتھ کفر و شرک کر رہا ہے لیکن میں نے کبھی اس پر کھانا بند نہیں کیا. احکم الحاکمین کی ذات تو بڑی عجیب و غریب ہے. یہی وجہ ہے کہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ کے زمانے کا ابن جوزی رحمت اللہ علیہ نے ایک واقعہ لکھا ہے. ابن جوزی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک عورت حسن بصری رحمت اللہ علیہ سے بیعت تھی, شوہر کا انتقال ہو گیا اور جب شوہر کا انتقال ہوتا ہے تو اولاد آوارہ ہو جاتی, وہ تربیت نہیں ہو پاتی, اللہ کہ کوئی ایسا بچہ ہو
کہ جو خود اندر سے صالح ہو اور غلط دوستی سے بچ جائے تو ٹھیک ہے، ورنہ عموماً یتیم بچوں کی تربیت کم ہوتی ہے. ماں نے تربیت تو کی لیکن کما تو تربیت نہ ہو سکی، غلط صحبت مل گئی جس کے نتیجے میں بچہ بن گیا شرابی، شراب خوب پینے لگا. ماں بار بار سمجھاتی حسن بصری سے، دعا کراتی اس کو، لے کر آتی حسن بصری کے پاس، آپ سمجھاتے اس کو، اس کے سر پر ہاتھ رکھتے، دعائیں کرتے، لیکن بچہ ہے کہ مرنے کے لیے تیار ہے. غلط صحبت مل چکی تھی. جوانی جو ہوتی ہے نا وہ بڑی جذباتی ہوتی ہے، کچھ سمجھ میں ہی نہیں آتا. اسی لیے شباب کو جنون سے تعبیر کیا گیا ہمارے عربی کی کتابوں میں، کہ شباب جو ہوتا ہے، جوانی جو ہوتی ہے، اس میں ایک قسم کا جنون ہوتا ہے، پاگل پنا ہوتا ہے. تو بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ شراب کا عادی تھا اور ایسا عادی کہ حضرت اعظم بصری رحمۃ اللہ علیہ کے سمجھانے کے باوجود وہ کسی طرح تیار نہیں ہو رہا تھا. اتفاق کا مسئلہ یہ ہوا کہ شراب اس کے بدن کے اندر بیماری ڈال دی. بہت زیادہ شراب پیتا ہے تو پھر بیماریاں پیدا ہو جاتی، ایسی بیماری کی اب مہلک بیماری ہوگی. اسی لیے اطبا نے لکھا ہے کہ جو بہت زیادہ شراب کا عادی ہوتا ہے اس کو ٹی بی کی بیماری ہو جاتی، اور خاص کر کے اس کو بوم ٹی بی ہو جاتی. تو وہ شراب کا عادی تھا، اس کو بیماری بدن میں پیدا ہو گئی، مہلک بیماری، اب موت نظر آنے لگا. تو وہ خود ہی اپنے ماں کو کہنے لگا، امی مرنے کا وقت ہے، اب تو نہ معلوم کتنے دن کا میں ہوں، آپ اپنے شہر سے کہیے کہ مجھے آ کر کے میرے پاس توبہ کرے اور مجھے توبہ کرائے، مجھے توبہ کرائے، میں توبہ کرنے کے لیے تیار ہوں، میں معافی مانگنے کے لیے تیار ہوں. ماں گئی حسن بصری کے پاس، اپنے شیخ کے پاس، اور اپنے شیخ کو کہا کہ حضرت میرا بچے کا یہ حال ہے. حضرت غصے ہو گئے. حضرت نے فرمایا کہ اتنی مرتبہ سمجھایا نہیں سمجھا، اب میں کیا سمجھاؤں اس کو، بار بار اس کو میں نے سمجھایا، اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر سمجھایا، وہ سمجھنے کے لیے تیار نہیں تھا. بہرحال ماں گئی، چھوٹا سا منہ، بیٹا بار بار پوچھ رہا ہے، امی تو گئی تھی شیخ نے کیا کہا، امی تو گئی تھی شیخ نے کیا کہا. تو ماں کی آواز بھر آئی، آنکھوں سے آنسو نکل آئے، اور کہا بیٹا تو کیسا نکما ہے کہ میرے شیخ نے آنے سے انکار کر دیا. وہ کہہ رہے کتنی مرتبہ تجھے سمجھایا، اب کیا تجھے میں سمجھاؤں، تو شیخ نے آنے سے انکار کر دیا. بیٹے کا دل بھی بھر آیا، اور اسی بیماری کے عالم میں اس بیٹے نے جس انداز سے بھی توبہ آتی تھی، اس نے رب کریم کے سامنے توبہ کی اور فرمایا کہ میرے مالک میں یقیناً تیرا بندہ ہوں، اہل اللہ کے سمجھانے کے باوجود میں نہ سمجھ سکا، آج میں موت کے سرحانے آ کر کے کھڑا ہو چکا ہوں، اللہ تو ہی مجھے معاف کر دے. جو بھی اس کا انداز تھا اس نے توبہ کی، اور اس کے کچھ وقت کے بعد اس کا انتقال ہو گیا. اور ادھر حال یہ ہوا کہ حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ جنازے کے اندر حاضر ہو گئے. حسن بصری نے جنازہ بھی پڑھا دیا. اب وہ ماں پوچھ رہی ہے کہ حضرت میں جب آئی تھی تب تو آپ نے آنے سے انکار کر دیا تھا، اور یہ کہا تھا کہ اس کو کون سمجھائے، یہ نالائق بچہ ہے، تو سمجھنے کے لیے تیار نہیں، اور جب موت ہو گئی تو آپ باقاعدہ جنازے میں آئے اور اس کے جنازے کی نماز پڑھائی. کہا جب اس کا انتقال ہوا رات میں تو ادھر مجھے پتا نہیں تھا، لیکن میں نے خواب دیکھا، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا فلاں امتی سچا تائب بن کر کے دنیا سے گیا ہے، حسن جاؤ اس کی نماز پڑھا، حق تعالیٰ کے پیغمبر کی طرف سے مجھے کہا گیا ہے، اس لیے میں حاضر ہوا ہوں. میرے بھائیو حقیقت یہ ہے کہ توبہ اتنی بڑی دولت ہے. میں آپ کو اس بات کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ توبہ کا اہتمام کریں، سچے دل سے اللہ کے سامنے توبہ کریں، چاہے توبہ کرنے کے بعد پھر گناہ ہو جائے غم نہ کرنا، دوبارہ توبہ کر لینا. دنیا کا انسان چار مرتبہ معافی کے بعد ناراض ہو جائے گا، رب کریم ہزاروں مرتبہ معافی کے بعد بھی کبھی ناراض نہیں ہو. اسی لیے علامہ رومی نے فرمایا صد بار اگر توبہ شکستی بار بار، اگر سو مرتبہ بھی تو توبہ توڑ چکا ہے، فکر نہ کر، پھر اللہ کے در پر آ جا، وہ اللہ تجھے معاف کرنے کے لیے تیار ہے. اس کا تو معاملہ ہی بڑا رحمت والا ہے، بڑا ہی رحمت والا معاملہ ہے. اسی لیے میرے بھائیوں ہمیں توبہ کا اہتمام کرنا چاہیے. تو یہ جو روایت ہے جو ابھی میں آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں، اس کا تعلق بھی جو ہے وہ گناہوں ہی سے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامۃ، بہت بڑی وعید ہے. تین قسم کے لوگ وہ ہیں، تین قسم کے لوگ وہ ہیں اللہ قیامت کے دن ان کے ساتھ شفقت سے بات نہیں کرے گا،
اب آپ انداز لگائیں وہ کون لوگ ہوں گے جن سے اللہ تعالیٰ شفقت سے بات نہیں کرے گا، اب تعالیٰ اس کی طرف نظر کرم نہیں کرے گا، ولا یزکیہم اور اس کو گناہوں سے پاک بھی نہیں کرے گا، نہ اللہ بات کرے گا نہ اللہ گناہوں سے پاک کرے گا، اور سنو کیا کہہ رہے نبی علیہ السلام، ولا ینظر الیہم اور اللہ جو ہے اس کو محبت کی نظر سے دیکھے گا بھی نہیں، تعالیٰ اس کو محبت کی نظر سے رحمت کی نظر سے نہیں دیکھے گا، نہ بات کرے گا نہ محبت کی نظر سے دیکھے گا نہ اس کو گناہ سے پاک کرے گا، وہ کون لوگ ہیں؟ وہ فرمایا نمبر ولہم عذاب علیم اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے، یہ کون لوگ ہیں؟ شیخ الظالم برا ہو کر زنا کرتا ہے، اللہ حافظ برا ہو کر زنا کرتا ہے، جوان ہیں تو ایک درجے میں کوئی مسئلہ ہے کہ چلو جوان ہیں اس کی شہوت بھرک رہی ہے، بڑھاپے میں تو تیری طاقت جواب دے چکی، اور اس بڑھاپے کے باوجود یعنی اعضا کمزور ہو چکے ہیں، کوئی اس زنا پر کبھی دلیل بھی نہیں کہ جو تجھے زنا کی طرف لے جانے والا ہو، اگر تو جوان ہوتا تو ایک درجے میں وہ بھی گناہ کبیرہ، لیکن ایک درجے میں تیرے لیے مسئلہ تھا کہ چلو اس کی شہوت برت رہی تھی، یہ جوان تھا جوانی کی بنیاد پر اس مسئلے پہ چڑھا گیا، بڑھاپا ہے اعضا کمزور ہو چکے ہیں بدن جواب دے چکا ہے اور اس کے باوجود تو زنا میں گیا، فرمایا کہ تعالیٰ بن شانو تیری طرف نہ نگاہ شفقت کرے گا اور جو ہے نہ تجھے پاک کرے گا، اور تیسرے نمبر پر فرمایا اللہ تجھے محبت سے بات بھی نہیں کرے گا، نمبر دو دوسرا وہ ملک کذاب جھوٹا بادشاہ، بادشاہ ہو کر جھوٹ بولے، بھائی باپ ہے باپ بڑا ہے اولاد کے سامنے باپ کو جھوٹ بولنے کی ضرورت کیا ہے کہ اولاد کھا جائے، باپ ہے بڑا ہے اس کو جھوٹ بولنے کی ضرورت کیا، بادشاہ ہے بادشاہ اگر سچ بولے گا تو کیا کوئی اس کو مار ڈالے گا، استاد ہے وہ بڑا ہے شاگردوں کے سامنے تو کیا شاگرد اگر استاد سچ بولتا ہے تو کیا طلبہ مار ڈالیں گے اس کو، بالکل نہیں، معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہاں کوئی تقاضا نہیں تھا جھوٹ بولنے کا، پھر بھی تو جھوٹ بولا، معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہ بڑا خطرناک گناہ ہے، اور تیسرے نمبر پر فرمایا وعائل المستقبل غریب ہو کر تکبر کرے، مالدار ہیں تو چلو ایک درجے میں سمجھ میں آ رہا ہے اگرچہ اس کے لیے بھی تکبر جائز نہیں ہے، لیکن چلو ایک درجے میں کہ دولت ہے اس لیے تکبر کر رہا ہے، غریب ہیں اور تکبر کریں اس کا مطلب یہ نکلا کہ تیری فطرت خراب ہے، تیرا اندر خراب ہے، اور اس اندرونی خرابی کی بنیاد پر جو ہے وہ تیرا حال یہ ہے کہ تو غریب ہو کر بھی جو ہے تکبر کر رہا ہے، دوسری روایت سے فرمایا یہ تو تین ہے، دوسری روایت سے فرمایا وہ انسان مراد ہے جس نے اپنے پڑوسن کی بیوی سے زنا کیا، کیوں اللہ اس کو معاف نہیں کرے گا، نگاہ شفقت نہیں کرے گا، کیوں نہیں کرے گا، فرمایا اس لیے کہ پڑوسی نے تجھ پر بھروسہ کیا تھا، وہ بیچارہ جب گیا جماعت میں گیا کاروبار میں گیا کہیں کسی کام سے نکلا تو اس کو یہ تھا کہ میرا پڑوسی بڑا اچھا ہے، میرے گھر کی دیکھ بھال کر لے گا، میرے آل اولاد کو دیکھے گا، ضرورت پڑی تو یہ میرے گھر والوں کی مدد کر دے گا، جس نے تجھ پر بھروسہ کیا اسی کا تم نے گھر والا، اللہ تعالیٰ ایسے انسان کو بھی قیامت کے دن گناہ معاف نہیں کریں گے، نگاہ شفقت بھی نہیں کریں گے اور اس سے محبت سے بات بھی نہیں کریں گے، تو یہ وہ گناہ ہے جو اکبر القبائر ہے، جو بڑے خطرناک ہے، کبیرہ میں بھی بڑا بڑے میں بھی بڑا، اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے گناہوں سے اور تمام گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اس لیے توبہ کا اہتمام ہونا چاہیے، حقوق اللہ ہے تو توبہ کا اہتمام یہ ہے کہ توبہ بھی کرو، اور اگر نمازیں باقی ہیں تو ہر نماز کے ساتھ ایک نماز پڑھنے کا اہتمام کرو، جس کو قضاء عمری کہا جاتا ہے، ہر نماز کے ساتھ ایک نماز پڑھ لو، مثلاً ظہر پڑھ رہے ہیں تو ایک ظہر چار رکعت فرض اور پڑھ لو کہ اللہ میری زندگی میں جو پہلی ظہر چکی ہے میں پڑھ رہا ہوں، قضاء عمری کی نیتوں سے اپنی نماز کو پوری کر لو، اور حقوق العباد اگر ہے تو اس صورت میں اس کو ادا کرنے کی کوشش کرو، کسی کے پیسے باقی ہیں یا کسی کے قرض باقی ہے تو اس کو ادا کرنے کی کوشش کرو، بہن کی میراث باقی ہے حساب کر کے ایک ایک پیسہ ادا کر، نہ دبا، بعض مرتبہ بہن مجبور ہو کر کے معاف کرتی ہے،
مجبور ہو کر یوں کہتی ہے اچھا بھائی مجھے حصہ نہیں چاہیے اور بھائی خوش ہو گیا، لیکن بھائی یہ نہیں جانتا کہ میری بہن مجبوراً معاف کر رہی ہے، وہ اس لیے معاف کر رہی ہے کہ اگر میں نے میرا حصہ لیا تو کل کو میرا بھائی اپنا دروازہ بند کر دے گا، میں کہاں جاؤں؟ اس مجبوری کی بنیاد پر وہ معاف کر رہی ہے. ہماری ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ ہم اپنی بہنوں کی میراث ادا کریں، ایک ایک پانی کا حصہ اس کو ادا کر دیں، اس لیے کہ وہ میں نہیں دے رہا ہوں، اللہ دے رہا ہے، تعالیٰ جل شانہ دے رہا. تو حقیقت یہ ہے کہ میراث اگر ادا نہ کی ہو تو حقوق العباد میں میراث کو ادا کر دے، ورنہ قیامت میں ایک ایک پیسے کے بدلے میں 700 مقبول نوازے دینے پڑے گی، تو ہماری عبادت تو ویسے ہی ختم ہو جائے گی، رہے گا ہی کیا ہمارے پاس. اور اگر کسی کی قیمت کی ہے، برائی کی ہے، الزام لگایا، معافی تلافی کر لے اس سے، صحیح صاف صاف نہ کہو، اجمالن کہہ دو بھائی ہم سے کوئی قصور ہوا ہو تو آپ معاف کر دو، اجمالن معافی مانگ لو گے تو بھی معاف ہو جائے گا. حدیث شریف میں صاف کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم نے تمہاری غیبت کی، ہم نے تم پر الزام لگایا، بس بس ویسے اجمالی طور پر کہہ دو، اس پر بھی معافی ہو جائے گی. تو اگر مالی حقوق ہے تو اس کو ادا کرو، قرض ہے تو اپنے ذمے سے ادا کرو، بہن کی میراث ہے تو اس کو ادا کرو، اور کسی طرح ہم نے کسی کے پیسے لے لیے ہیں تو اس کو ادا کرنے کی فکر کرو. کسی نے حضرت امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بخاری شریف میں بات قائم فرمایا کتاب الزکات میں کہ حضرت ایک صاحب ہیں کہ لوگوں کا قرض باقی ہے اور وہ صدقہ بہت کرتا ہے، وہ غلام آزاد کرتا ہے. اللہ کے حبیب نے فرمایا اس کا صدقہ بھی واپس، اس کا غلام آزاد قرضہ بھی واپس. فرمایا اس کے مال میں تو دوسروں کا حق باقی ہے تو اس کو صدقہ کرنے کی اجازت کہاں سے ہو سکتی؟ تو کسی کے حقوق باقی ہو تو اس صورت میں ہم کو پہلے ادا کرنا چاہیے، یہ فرض ہے. صدقہ تو نفع ہے، ہمیں پہلے اس کو ادا کرنا چاہیے جو اپنے سر پر فرض ہے. اللہ جل شانہ ان باتوں کو ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. صلی اللہ علیہ نبی کریم درود شریف پر الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اللهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللہ قبائل سے بھی ہماری حفاظت فرما، قبائل سے بھی ہماری حفاظت فرما، ہم سے جتنے گناہ ہوئے ہیں ہم سچے دل سے آج تیرے سامنے معافی مانگ رہے ہیں. اللہ تو ہمیں معاف فرما، اللہ تو ہمیں معاف فرما، اللہ تو ہمیں معاف فرما. تیرا دروازہ کبھی بند نہیں ہوگا، ہم تیرے دروازے پر بھکاری بن کر آئے ہیں، ہم تیرے در پر سائل بن کر آئے ہیں، ہم تیرے در پر مسکین بن کر آئے ہیں. اے اللہ مسکین جب منت سماجت کرتا ہے تو دنیا کا انسان بھی معاف کر دیتا ہے. اے مالکوں کے مالک، اے کریموں کے کریم، اے رحیموں کے رحیم، اے غفاروں کے غفار، اے اللہ آپ تو بڑی رحمت والے ہیں، آپ ہمیں معاف فرما دیجیے. اے اللہ ہم عہد کرتے ہیں آئندہ گناہ سے بچنے کی کوشش کریں گے، لیکن اے اللہ شیطان ہمارے ساتھ ہے، خیالات ہمارے ساتھ ہیں، نفس ہمارے ساتھ ہے، ماحول گندہ ہے. اے اللہ قدم نکالتے ہی گناہ ہو جاتے ہیں. اللہ ہمیں بار بار توبہ کی توفیق عطا فرما، ہمیں بار بار توبہ کی توفیق عطا فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، مرحومین کی مغفرت فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، بے قصور قید و بند میں ہیں رہائی عطا فرما، اس مجمع کی جائز تمناؤں کو پوری فرما، سب کے کاروبار میں برکت رحمتیں عطا فرما، سب کے گھر میں کھیتیوں میں برکت رحمتیں عطا فرما. اے اللہ جن کے کاروبار ٹھپ ہو چکے ہیں غیر سے چلنے کی شکلیں اور صورتیں پیدا فرما، اللہ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے اس مجلس کے مخلصین کے آمینوں کے ساتھ قبول فرما. آمین یا رب العالمین. صلی اللہ علیہ نبی کریم ان شاء اللہ آئندہ کر عشاء کے بعد مسجد علی میں حضرت والا کا بیان ہوگا.